دوستو ہمارے چینل کو اس لال رنگ کے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی اس گھنٹی پر کلک کر لیں تاکہ آپ ہمارے آنے والی ہر ویڈیو سے آگاہ رہ سکیں، اور یہ سب کچھ فری ہے۔ ہمارے گھروں میں یہ رواج عام پایا جاتا ہے کہ اگر ہمارے فریج میں برف جم جائے تو ہم اس کو چھری سے کھرچنا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ بعض اوقات چھری کی نوک فریزر میں لگ جاتی ہے اور کمپریسر کی ساری گیس نکل جاتی ہے۔ تو آج میں آپ کو بتاؤں گا اگر آپ کی فریج میں برف جم جائے تو آپ نے کرنا صرف یہ ہے کہ آپ نے اس جگہ تھوڑا سا نمک پھیلا دینا ہے، برف بہت جلد پگھل جائے گی۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ کو یہ 1 منٹ کا دیسی ٹوٹکا پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ اللہ حافظ۔